خبر شامل کرتے ہیں حاصل پور سے۔ حاصل پور کے نواحی علاقہ تھانہ قائم پورہ کی حدود میں بستی کوما والی میں دو گروپوں میں زمین کے تنازع پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں 12 افراد شدید زخمی، جن کو ٹی ایس کیو ہسپتال حاصل پور منتقل کیا گیا۔ حاصل پور کے نواحی علاقہ تھانہ قائم پورہ کی حدود میں بستی کوما والی میں دو گروپوں میں زمین کے تنازع پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں 12 افراد شدید زخمی ہوئے۔ زخمی ہونے والوں میں ظہور اقبال، آصف نصیر خان، حق نواز اور وسیم وغیرہ ہیں۔ ایک کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ واقعے کی اطلاع ملنے پر ایس ٹی 1122 کا عملہ اور پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس نے دونوں گروپوں کے خلاف کارروائی کا عمل شروع کر دیا ہے اور ایس ٹی 1122 کی عملے نے فوری زخمیوں کو ٹی ایچ کیو ہسپتال منتقل کر دیا۔